سارے دین کی روح ہے اور یہ دین کا مرکزی نقطہ ہے. مرکزی نقطہ جیسے گاڑی ہوتی ہے اس کا بیلنس کیا جاتا ہے تو پھر وہ صحیح چلتی ہے. اس کا ایک نقطہ ہوتا ہے اس پر آپ کا چاروں ٹائروں کو ایک جیسے زاویے پر جمع کرنا ہوتا ہے پھر وہ صحیح چلتی ہے. اگر وہ بیلنس آؤٹ ہو جائے تو سوزوکی ہو یا رینڈ کروزر ہو وہ سیدھی نہیں چلے گی, کبھی ہو جائے گی کبھی ہو جائے گی, وہ خود بھی تھکے گی اور مسافر کو بھی تھکائے گی. تو ہر چیز کا سینٹر پوائنٹ جب صحیح ہوتا ہے تو چیز صحیح چلتی ہے. اسلام کا جو مرکزی نقطہ اور پوائنٹ ہے وہ نرمی ہے, شدت نہیں, وہ نرمی ہے. وہ عبادات اور باقی ساری چیزیں اپنی اپنی جگہ پر, لیکن ان سب کو جوڑنے والی جو چیز ہے وہ نرمی ہے. یہ میں نے کہاں سے لیا, میں دفعہ جا رہا تھا پناما تو سورۃ کاف کو دیکھ کے پڑھا تھا, بس مجھے یاد میں دیکھ کے پڑھا تھا. تو جب میں ولی اللہ طرف پر پہنچا تو حاشیے میں لکھا تھا نصف القرآن. میں ایسے تھوڑی دیر سوچ میں پڑا کہ اللہ تو قادر ہے, یہاں کوئی لفظ لا سکتے تھے لفظ, یہ کیوں لایا ولی اللہ طرف, حد سے زیادہ نرمی کا معاملہ کر رہا ہوں. جو روٹی لینے میں گیا ترکی میں, تبسو سے ایک جگہ ہے جہاں اور نہ ہمارے بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ یہاں سے ایسا ہوگا, میں وہ بھی دیکھا اور ترکی والے بھی کہتے ہیں میں وہ بھی دیکھا. تو ترکی والا قرآن کی تعبیر سے زیادہ چوٹ کھاتا ہے, اردن والا چوٹ نہیں کھاتا. اس کا ولی اللہ طرف ہے بھائی, کوئی بھاؤ بھاؤ کے چکر میں نہ پڑھنا, بڑی نرمی سے پیار محبت سے زیادہ پیلی پیارے پوچھے اور سیما مبالغہ کا ہے. بلد تف تفاعل مبالغہ اور تکلف. تمہارے اندر اگر سختی ہے پھر بھی تم با تکلف نرمی کرو, تمہارے اندر شدت ہے پھر بھی اپنے اوپر نرمی طاری کرو. تو یہاں سے مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ پوری شریعت کا سینٹر پوائنٹ قرآن ہے اور قرآن کا سینٹر پوائنٹ نرمی ہے. ولی اللہ طرف. اب ہمارا ڈانٹ ڈپٹ کو بزرگی سمجھا جاتا, ڈانٹ ڈپٹ کو تربیت سمجھا جاتا, شاگر کو ڈانٹ رہے, پیر مریدوں کو ڈانٹ رہے, امیر ماموں کو ڈانٹ رہے, والدین اولاد کو ڈانٹ رہے. اور میرا لگ رہا ہے نرم نہیں ہوں. اب آئے سن, یہ بات سمجھ میں آئے. اب آئے سن, ردرا فرما رہا اپنے محبوب سے فبما رحمت من الله لنت ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر, فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين. لن تنالوا برحمه الله يوم رجل نحوك كان في البلد ہوتا ہے اس کے متعلقات بعد میں ہوتے ہیں. تو لن تنالوا برحمه الله, آپ اللہ کی رحمت سے نرم ہو اپنے امت کے. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرق اللہ نے اپنے نبی پر جتنے احسان قرآن میں بتلائے ہیں, علم یجد کا یتیم انفعال وجد کا بال انفعال وجد کا عاقل انفعال علم نشرح لک صدر ووضعنا عنک وزر الذی انقض ظهرک ورفعنا عنک ذکرک انا اعطیناک الکوثر هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. القرآن دیکھو وكان فضل الله عليك كبيرا. اللہ نے قرآن میں اپنے نبی پر جو احسان کیے وہ بتائے اور جتلائے, ہم نے آپ کے ساتھ یہ کیا. یہ احسان جیسے اللہ نے بتایا ہے نا اپنے نبی کو, یہ احسان نرمی والا جس طریقے سے بتایا اس طریقے سے کسی احسان کو ظاہر نہیں کیا. فبما جب کہتے ہیں بورڈ پر اس سائڈ کا ہمارے ہاتھ نہیں جاتا تو میرا اپنے نتیجہ تھا تو دیر سے بولا, جب وہ گاڑی پہ ہوتا تو ہم کہتے ہیں کس سیٹ پر آیا تو وہ یوں کرتا, وہ جب وہ بس کرتا تو کہتے ایسے ایسے کرتا ایسے ایسے, کہ بھائی بس بڑی ہوتی تو اس کا یوں اشارہ کرتا اور گاڑی چھوٹی تھی تو اس کا یوں اشارہ کرتا.
فضل ما یہ جو فضل ما رحمہ ہے نا یہ زمین آسمان سے بھی باہر نکل گئے وہ مشرق و مغرب سے پار ہو گئے شمال جنوب سے پار ہو گئے فوق طاق سے پار ہو گئے اللہ تعالیٰ فرما رہے میرے محبوب میری اتنی بڑی رحمت آپ پر آئی جس کو آپ کے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا اور پھر آپ نرم نرمی کی کوئی شکل ہوتی تو اس سے حسین کائنات میں کوئی شکل نہ ہوتی جنت کی نور سے بھی اعلیٰ شکل ہوتی بلو کان العنف خلقا لمارا الناس خلقا فظلمنا اور اگر بدسو اور اگر بد اخلاقی کی سخت مزاجی کی سخت مزاجی کی کوئی شکل ہوتی تو شیطان سے بھی زیادہ خوفناک ہوتی امام اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ بڑے علامہ گزرے ہیں اور قرآن کی بڑی خدمت کی ہے لغت کے لحاظ سے تھے انتہائی بصورت کون سے اب شکر کہ زندگی میں کبھی دھوکہ نہیں کھایا سوائے ایک دفعہ ایک لڑکی نے مجھے ایسا بے وقوف بنا ہے کہ میں چودہ دفعہ روشن کر دیے تو میں جا رہا تھا تو خوبصورت لڑکی نے مجھے مسکرا کے اشارہ دیکھو میرے اوپر بھی عاشق ہے تو میں اس کے پیچھے چل پڑا وہ آ گیا کہ میں پیچھے پیچھے وہ آ گیا کہ بازاروں میں چلتے چلتے ایک مصور کی دکان پہ پہنچے تو اس نے مصور سے یوں اشارہ کیا اور آگے چلے وہ آگے چلے گئے تو میں حیران ہو گیا میں نے کہا بھائی یہ کیا چکر ہے کہا جی یہ بچی کل میرے پاس آئی تھی کہ مجھے شیطان کی فوٹو بنا کر تو میں نے اسے کہا بیٹی میں نے تو شیطان دیکھا نہیں تو مجھے دکھا دوں اس کا فوٹو بناؤں تو آپ کو میں لے کر کہہ رہی تھی یہ ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے سختی کی کوئی شکل ہوتی نا تو شیطان سے بھی بدسورت ہوتی تو ہماری زندگیوں میں جو آئے ہیں نا رکاوٹ ہے اس کا کوئی بڑا سبب نہیں ہے یہ سبب ہے چھوٹے چھوٹے مل کے پڑے زبان کی شدت بول کی شدت نظر کی شدت تانے تشنی مار پٹائی اس نے ہمارے رشتوں کو تار تار کر دیا اور میں قربان ہوں میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے لوگوں تفضل مریض القلب اگر آپ کی زبان میں شدت ہو آپ کے مزاج میں شدت ہو لنفضو من حولك ان فضو کا مطلب بتایا نہ کرتا تھا بھاگتا پہنچ گیا پیچھے مڑ کے نہ دیکھ معلم محمد مصطفیٰ جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور طلبہ اصحاب رسول جیسے محمد الرسول اللہ سورہ فتح اللہ نے ایک آیت محمد الرسول اللہ والذین معہ یہاں محمد اللہ کے رسول ہیں یہ دعویٰ ہے یہ میرے رسول ہیں تو پوچھنے والا پوچھتا ہے کہ اس کی دلیل کیا ہے تو اللہ کہتا ہے اس کے ساتھیوں کو دیکھ لو ایسے ساتھی صرف نبی کے ہوتے ہیں اور کسی کے نہیں ہوتے والذین معہ معیت بہت بڑا شرف ہے اور وہ کیسے ہیں اشد الکفار ہیں رحماء بینہم ہیں وہ کیسے ہیں تراہم رکعان سجدا کوئی سجدوں میں گڑ گڑا کوئی رکوع میں گڑ گڑا اور اخلاص ایک باریک چیز ہے جس کو موت سے پہلے ہم دعویٰ نہیں کر سکتے میں جو کچھ کر رہا ہوں اخلاص سے کر رہا ہوں لیکن وہ اتنے اللہ کے قریب ہوئے کہ اللہ نے ان کے اخلاص کی خود گواہی دی یبتغون فضلا من اللہ میں صرف قرآن سے صحابہ کو بتا دوں تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا میرے نبی کے ساتھ چلنے والے صحابہ کیسے ہیں راتوں کو اٹھ اٹھ کے روتے ہیں بستروں سے جدا رہتے ہیں کیسے ہیں کانوا قلیلا من الليل ما يهجعون رات کو بہت تھوڑا سوتے ہیں وبالاسحار هم يستغفرون اور پھر سحری کے وقت توبہ استغفار کرتے ہیں یہ کیسے ہیں یوثرون علی انفسهم ولو كان بهم خصاصا خود بھوکے رہ کر یہ عورتوں کو کھانا کھلاتے ہیں یہ کیسے ہیں لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم
کیسے ہیں؟ یہ قرآن صرف بتا رہا ہے کہ صحابہ آخری مرتبہ درجہ بندی کی لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح والقتال. میرے محبوب آپ کے صحابہ کے دو ہیں جماعتیں, ایک وہ ہیں جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور ایک وہ ہیں جو فتح مکہ اس سے آخر تک ایمان لائے. یہ جو بات والے ہیں نا یہ پہلے والوں کے برابر نہیں ہو سکتے, اللہ نے فرق مراتب رکھا ہے. لیکن ایک وعدہ میرا آپ کے ساتھ ہے, کہ وہ کہہ کلن وعد اللہ الحسنی, میرا وعدہ ہے آپ کے ہر صحابی کو جنت دوں, ہر صحابی کو جنت دوں. اور یہ پہلی جماعت ہے جن پر جن کی حمایت میں قرآن اترتا تھا. اور ایک عجیب ہے, ایک لفظ قرآن کا ایک لفظ ایک آیت اتری لا یستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ. یہ آیت ایسے اتری جس میں کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے اور گھر بیٹھنے والے برابر نہیں ہو سکتے. عبداللہ بن ام مکتوم نابینا صاحب, انہوں نے جب آیت سن کر یہ کہہ کے میں اتنا محتاج میں کتوں جا کر جہاد کرنا, میرے لیے تو گنجائش ہے. کیسے لوگ تھے جبریل دوڑے آئے اور وہی کیا رہا ہے ایک لفظ, صرف ایک لفظ کہ یا رسول اللہ, اللہ فرما رہے ہیں کہ میرے بندے کی فریاد میرے پاس پہنچ چکی ہے, لہذا اب اس آیت کو یوں پڑھا جائے لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدین فی سبیل اللہ, کہ جو معذور ہیں ان کے علاوہ جو صحت مند ٹھیک ٹھاک ہیں وہ اور جو میرے راہ میں ہیں برابر ہو سکتے. تو عبداللہ بن ام مکتوم کی فریاد پر قرآن کا ایک لفظ ہے اور خولہ کی فریاد پر آیات بارش کے قطروں کی طرح قد سمع اللہ قول التي تجادل في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاورها ان الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا الله ولدهم وانهم ليقولون منكر من القول وزورا. تیرے حق میں
لو سكعتك لن فضل من حولي يبقى وجهور کے بابل آتے ہیں سختی اتنی بڑی بلا ہے کہ اتنے دھرتی نے کسی نبی کے ایسے ساتھی نہ دیکھے نہ دیکھے اور ایسے عظیم انسان دنیا میں نہ آئے نہ آئیں گے انبیاء کے بعد عظیم ترین انسان پر تو ہے لیکن وہ بشر ہے اسے خطائیں ہیں اسے گناہ ہوئے پر رنگ جاؤں جاؤ سب کے لیے جانا تو میرا اللہ کہہ رہا ہے میں اب تھوڑے سے احادیث سے سنوں اب نے کہا ابو بکر جنتی عمر جنتی عثمان جنتی علی جنتی طلحہ جنتی زبیر جنتی سعد بن وقاص جنتی عبد الرحمن بن عوف جنتی ابو بکر بن جراح جنتی سعید بن زید جنتی بلا جب جنت میں جاتا تیرے قوم کی آہٹوں میں آ گیا اس نے جنتی عورت کو دیکھنا اور میں رومان کو دیکھا منا کے سارا کر دے میرا ایک امت ہی آئے گا جنت کے دروازوں پر تو آنکھوں دروازے کھل کے کہیں گے مرحبا ادھر آ جائے ادھر ادھر سلمان فارسی ہے رسول کون ہے کہاں میں یہ لڑکا ہوں گا اس کو جنت کے آنکھوں دروازوں پر کریں عمر ایک محل دیکھا وہ عالیشان میں سمجھا میرا ہے جب جانے لگا تو فرشتہ نے کہا ہوئے گناہ عمر کا خطا ہو عثمان جنت میں ہر نبی کا رفیق ہے میرا رفیق جو ہے پھر حضری کا ہاتھ پکڑتے کرتے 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 یہاں لگا علی تو بھی خوش ہو جائے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے طلحہ زبیر ہر جنتی کا ایک خادم میرے دو خادم طلحہ اور زبیر تو اس ایک لائن لگی پڑی ہے اور میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب اگر آپ کے مزاج میں شدت ہوتی تو ایسے عظیم و شان لوگ آپ کو چھوڑیں گے مار جاتے سنا سنا کے بھی تھک گیا ایک بلبل ہے میرے پہاڑ ترا نام اس کے سینے میں ہے نام محبت اللہ محبت تک قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی کاش گلشن میں کوئی سمجھے فریاد اس کی میں نے پچھلے 20 سال سے فریاد کر رہا ہوں بیوی سے اختلاف ہو گیا ہے تو نفرت ہو گیا بیوی کو خامن سے ہو گیا نفرت بہن بھائیوں میں ہو جاتی ہے مجھے نفرت ہو سلام ہو خطا تو آپ فرق ہونے والے ہو یہ اسباب یاد رکھو گے تو آپ کو فرق ہوگا انشاءاللہ پھر جہاں جاؤ گے گلاب کے پھول کی طرح محبوب چمن میں بہت سے پھول ہوتے ہیں لیکن جہاں گلاب کھلا ہوتا ہے سب کی نظر میں جاگ رہی میں نے یہ اخلاق بنا لی یہ نرمی اپنے اندر پیدا کر لی تو اللہ کی قسم گلاب کے پھول کی طرح میں ہو گئی اور کشش بھی ہوگی جاذبیت بھی ہوگی شکلوں کی کشش چند دنوں کے بعد ختم ہو گئی اخلاق کی کشش موت تک باقی رہتی اس روٹی کی طرح موت تک ختم نہیں ہوتی باقی چیزیں آدمی کہتے جائے گوشت بڑا کھا رہے دال کھا بھنڈی کھا رہے تو روٹی ایسی ہے کوئی کسی دنیا کو روز ہی روٹی روز ہی روٹی تو اس طرح اندر رچ بچ گئی ایسے اچھے اخلاق روٹی کی طرح ہے ان کی طلب کبھی ختم نہیں ہوتی تو ہمارے علمی حلقے ہوں دیندار حلقے ہوں ان سب میں شدت پائی جاتی ہے ہر درجے کی شدت تو بیچ میں منہ بن کے جاؤ لوہا بن کے نہ جاؤ منہ بن کے سارے رشتوں کی تلخیوں کو اپنے بیجا ایام کی تلخیوں کو اس کے ناصر غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا تلخیوں کو پینا سیکھو زبان کو بند کرنا سیکھو پھر مسکرانا سیکھو اور نرمی میں سلوک سیکھو جو میرے نبی کی سب سے عالی شان سے فرفت بھی اور یہ واقعہ پتا کر گیا جب بہت کی لڑائی میں شکست ہو گئی تو اس کفزر صاحب میدان چھوڑ کے دوڑ تو جب ابو سفیان کا لشکر واپس چلے گا تو وہ واپس آئے سب ڈرے ہوئے تھے کہ اب ہمیں بڑی ڈانٹ پڑے ہمیں بڑی ڈانٹ پڑے شہاب الدین غوری نے تراوڑی کی پہلی جنگ لڑی تھی پرتھوی راج کے خلاف ہم جو چوہان
راجپوت ہیں اس کی نسل سے پرتھوی راج تو وہ شکست ہو گئے تو جن افغانی سرداروں نے دوڑ لگا دی تھی اس نے سارا سارا ان کے منہ کے اوپر نہ دو بڑے چڑھا دیے وہ چاہے تو وہ جیسی ان کے منہ پہ چڑھا دیے پورا سارا ان کے منہ پہ وہ چلے گئے کہ یہ وہ ہے جو بھاگ گئے تھے بھاگ گئے تھے بادشاہ تو نہیں کرتے میرے نبی کے صحابہ جب سہنے سہنے آئے کہ بندے کو کیا بنتا ہے تو آپ نے مسکرا مسکرا کے ان کا استعمال کیا اس وقت میرے اللہ نے آپ کے رب کا آپ پہ احسان ہے کہ آپ محرم ہو گئے ورنہ ایسے موقعوں پہ تو ڈانٹ پڑ ہوتی سوڑوا لیا تھا استنبول کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا سلطان محمد فاتح ہی کس پر سنا تو اس نے سپہ سالار کو بھرے بھرے میں کوڑوں سے اس کی کٹائی شروع کر دی اور اس کو ہٹا کر دوسرے کو لگا دیا میرے نبی کہہ رہے ہیں اوپر اللہ کی محبت دے سفارش کرتا ہوں آپ نے معاف کرتا ہوں آگے کہتے ہیں استغفر اور آپ مجھے بھی کہیں کہ میں بھی معاف کرتا ہوں کیا کیا بات ہے کہ جن کی بارے میں اللہ کہہ رہا ہوں مجھے کہو میں ان کو معاف کرتا ہوں ایسے عظیم لوگ کی شدت پر